وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد کہ میری زندگی میں کوئی پریشانی نہیں آئی
اگر انسان کی زندگی میں پریشانی آ جائے تو انسان کو اطمینان کیسے نصیب ہوگا؟ ذرا سی پریشانی آئے اور ہم بے چین اور بے قرار ہو جاتے ہیں، اس میں ہماری بنیادی کمزوری یہ ہے کہ اللہ کریم کی قضا پر ہماری رضا نہیں ہوتی۔ اگر اللہ کریم کوئی فیصلہ کرے، اگر ہم اللہ کریم کے فیصلوں پر اپنی رضا کا اظہار کریں تو ایسے بندے پر اللہ کریم ثنا نازل کرتا ہے۔ تو آپ کے سامنے تین الفاظ آ گئے، ایک ہے اللہ کی قضا، اور جب اللہ کی قضا پر ہو انسان کی رضا، اللہ جو بھی تو نے فیصلہ کر دیا میں تیرے فیصلے پر راضی ہوں، تو انسان کو اطمینان بھی نصیب ہوگا، پھر ایسے انسان پر اللہ ثنا نازل کرے گا۔ اب میں آپ کو مثالیں سناؤں اللہ کریم کے قرآن میں سے، کہ اللہ کریم جس کام کا بھی فیصلہ کر دے، جس بات کا بھی فیصلہ کر دے، جس چیز کا بھی فیصلہ کر دے، جب اللہ کریم کی قضا کو کوئی ٹال نہیں سکتا تو اس پر ہم کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ قرآن پاک کے لفظ ہیں، عسا ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، تم ایک چیز کو ناپسند سمجھ رہے ہو، ممکن ہے اللہ کے ہاں وہ بہتر ہو۔ ایک چیز کو تم اپنے حق میں پسندیدہ سمجھ رہے ہو اور اللہ کریم کے ہاں وہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہو۔ پھر تو آج کے سبق کا خلاصہ کیا ہے کہ جب اللہ کریم کی قضا کو، فیصلے کو ہم ٹال نہیں سکتے تو پھر بے قرار اور بے چین ہونے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کو چاہیے کہ اللہ کی قضا پر اپنی رضا کا اظہار کرے۔ ذرا محبت سے مجھے سارے ساتھی جواب دے دیں تاکہ یہ مسجد کی زمین آپ کے اور میرے حق میں گواہ بن جائے۔ اللہ کریم کوئی فیصلہ کرے، اللہ کے فیصلے کو کون ٹال سکتا ہے؟ محبت کے ساتھ، اللہ کی قضا کو کوئی ٹال سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کائنات کے اندر کوئی طاقت ایسی پیدا ہی نہیں ہوئی جو اللہ کریم کی قضا کو ٹال سکے۔ دیکھیے قرآن کا انداز، میں آیت کا ترجمہ عرض کر کے پھر آپ کو قرآن کی سیر کراتا ہوں۔ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللہ یقضی بالحق، اور اللہ کریم فیصلہ کرتا ہے حق کے ساتھ، اللہ کریم قضا کرتا ہے حق اور سچ کے ساتھ۔ اللہ کی قضا حق ہے، کوئی ٹال بھی نہیں سکتا۔ والذین یدعون من دونہ، اور جن ہستیوں کو یہ لوگ پکار رہے اللہ کریم کے سوا، لا یقصون بشیئن، وہ کسی چیز کا بھی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ قضا کرنے والا صرف اللہ ہے، حکم دینے والا صرف اللہ ہے، اللہ کی قضا اور فیصلے کو کوئی نہیں ٹال سکتا۔ اور اللہ کریم کے علاوہ لوگ جن جن کو پکار رہے ہیں وہ کسی چیز کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ یقیناً اللہ کریم وہی سب کچھ سننے والا ہے، ہر کسی کی غیبانہ پکار کو سننے والا، ہر ایک زبان اور ہر ایک بولی میں سننے والا، اور نمبر دو والبصیر، ساری کائنات کے حالات کو دیکھنے والا بھی صرف اللہ ہے۔ پھر ذرا آپ دوستوں سے سننا چاہتا ہوں، میرے دل میں ٹھنڈک پہنچے، آپ کے لیے رحمت کی دعا کروں۔ اللہ فیصلہ کر دے، اللہ قضا کر دے، قضا کا معنی فیصلہ کرنا، اللہ کے فیصلے کو کوئی ٹال سکتا ہے؟ تو پھر
آئیے بارہ پارا سورت کا نام سورت ہود، یہاں قرآن پاک کا انداز، یہ میرے سامنے ہے قرآن رحیم کی لاریا کتاب، آپ کو انداز سناؤں صفحہ 297 اور آخری دو سطرے دیکھنی ہے دوستوں، صفحہ 297 فرمایا بلما جا در سرنا لوتن سیا بہم وزا کا بہم سرا، جب کہ آ گئے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے حضرت لوت علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، آخری دو سطرے آیت نمبر 76 کے بعد ختم تھا، ولما جاء رسلنا لوطا، اور جب کہ آ گئے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس، حسین و جمیل نوجوانوں کی شکل بن کر، سی بہم حضرت لوط علیہ السلام نوجوان مہمانوں کی وجہ سے بہت پریشان ہو گئے، حالانکہ مہمان تو اللہ کی رحمت دعا کرتا ہے، اللہ کا پیغمبر مہمانوں کی وجہ سے پریشان ہوئے، وزا کا بہم سرا، حضرت لوط علیہ السلام نے ان کی وجہ سے دل میں بڑی تنگی محسوس کی، ہائے یہ مہمان کیوں آ گئے، قرآن پاک کے الفاظ کو حضرت لوط علیہ السلام نے دل میں کہا، ھذا یوم عصیب، یہ دل بڑا مشکل ہے، میں تنہا ہوں، نوجوان حسین و جمیل شکل بن کر میرے دروازے پہ آ گئے مہمان بن کر، قوم میری بیٹھ کے رکھتا رہے پورے کردار والی ہے، میں اکیلا حضرت لوط علیہ السلام ان نوجوان حسین و جمیل مہمانوں کی کیسے حفاظت کروں گا، وجاؤ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے قوم کو جا کر بتا دیا کہ حضرت لوط علیہ السلام کے پاس حسین و جمیل نوجوان مہمان بن کر پہنچے ہوئے ہیں، گل کہیں دسی لوط علیہ السلام کی بیوی، اور کرنا لوط علیہ السلام کی بیوی، یہاں نشانی رکھنی ہے، یہ تو سبق ہے نا جی، 28 پارا رب العالمین کی لارے کتاب، اب آپ کو 28 پارے کی سیر کروں، یہاں انداز کیا ہے، صفحہ 732 732 چوتھی سطر آیت نمبر 10 ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأت نوح وامرأت لوط، اللہ کریم نے مثال بیان کی ہے، للذین کفروا کفار کے لیے، کس کی مثال بیان کی ہے، امرأت نوح حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کی، امرأت لوط حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کی اللہ نے مثال بیان کی ہے، کانتا ذات عبدین من عبادنا صالحین، یہ دونوں لیکن فخانتا ہوا، دونوں بیویوں نے انبیاء کرام کی خیانت کی، اب یہ بات سمجھنے کی ہے، حدیث پاک میں آیا کہ جو بندہ قرآن پاک کا ایک مضمون سمجھ لے
اللہ اسے 1000 رکعت نوافل کے ثواب سے مالا مال کر دیتا ہے۔ اب میری خواہش تو یہ ہے، آپ نے امین اونچی کہہ لی ہے، اللہ آپ تمام بھائیوں اور دوستوں کو 1000 رکعت نوافل کے ثواب سے مالا مال کر دے۔ مقام عرض کرنے لگا ہوں، فخانتا ہمار دونوں عورتوں نے انبیاء کرام کی خیانت کی۔ کیا مطلب ہے آیت کا؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ صحابہ کرام میں سے قرآن پاک کے بہت بڑے مفسر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے لیے قرآن فہمی کی اسپیشل دعا فرمائی تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے مقام سمجھایا کہ معزنت امرات النبیین قطو، بڑے محتاط الفاظ، میں دوسرا کا مخالف ہوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے دنیا میں جتنے بھی پیغمبر بھیجے، کسی پیغمبر کی گھر والی کا کردار غلط نہیں تھا۔ غلط کردار والی عورت اللہ پیغمبر کے نکاح میں آنے ہی نہیں دیتا۔ پھر حضرت خانتا ہما کا کیا مطلب؟ اگر ان دونوں عورتوں کا کردار درست تھا، خیانت کیسے کی؟ اب دوستوں نے بات سمجھ لی، 1000 رکعت نوافل کے ثواب سے اللہ نواز دے گا انشاءاللہ۔ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کی خیانت یہ تھی کہ جس طرح حضرت نوح علیہ السلام نے تبلیغ کرنے کے لیے جانا ہوتا تھا، یہ پہلے جا کر اطلاع کر دیتی تھی حضرت نوح علیہ السلام آ رہا ہے، مسئلہ توحید بیان کرنے کے لیے سفر جاؤ، حضرت کی بات تم نے نہیں مان لی، یہ خیانت تھی۔ اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کی خیانت، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو حسین و جمیل نوجوان مہمان بن کر آئے، بستی والوں کو کوئی علم نہیں تھا، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے جا کر بستی والوں کو بتایا تھا جلدی آؤ شکار پھنسا ہوا ہے، یہ خیانت تھی۔ آئیے سبق پر، میں نے ایک اشارہ بس سنانا تھا، اب آئیے انداز کیا ہے سبق کا۔ صفحہ 297، وجاءہ قومہ، آخری سطر، حضرت لوط علیہ السلام کے بعد اس کی قوم آ گئی، اور کیسے آئے؟ یورعون الیہ، بے تحاشا دوڑتے ہوئے۔ یورعون اس کو کہتے ہیں کہ بندہ بھاگے، ایک پاؤں ادھر جا رہا ہے دوسرا ادھر جا رہا ہے، دیوانہ وار ہو کر پاگل بن کر دوڑتے ہوئے آئے۔ اب آپ دوست میری سرکی نہیں سمجھتے، سرکی کا جملہ یہ چھتے تھی کہ آ گئے، میرے ساتھ نے یہ سرکی بھی سمجھیے کہ نہیں کہنا چاہتا۔ تو سب پنجابی والے دوست سمجھو ہلکے ہو کے آ گئے، ہوں تو سمجھ آئیے ہلکے ہو کے، کر سے بے بولی ٹھیک ہے، چھتے تھی کہ آ گئے، ہلکے ہو کے آ گئے، پاگل بن کر۔ وَمِن قَبْلِكُمْ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، اب آپ دوستوں نے یہ سبق سنانے میں آپ کے لیے دعا کروں اللہ سے، اللہ آپ کو رحمت سے مالا مال کر دے، امین کہہ دیجیے۔ قوم کو کیسے پتا چلا کہ مہمان حسین و جمیل نوجوان آئے ہوئے؟ کس نے بتایا؟ بیوی نے جا کر دعا کرو اللہ بیوی نے عطا کرے، امین کہے۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، من سعادت ابن آدم المرد صالحہ۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک انسان مرد کی سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ بندے کی بیوی نیک ہو، یہ بہت بڑی سعادت ہے ایک مرد کے لیے۔ وَمِنْكُمْ مَنْ كَانَ يَعْمَلُ السَّيِّئَاتِ، اور یہ لوگ پہلے ہی سے گندے کام کیا کرتے تھے، مرد مرد کے ساتھ غلط کام کیا کرتا تھا۔ دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت لوط علیہ السلام نے دروازہ کھولا،
آپ کہنے لگے مہمانوں کو باہر نکال۔ حضرت لوط علیہ السلام طرف اٹھے، کیا ہی انداز ہے، ہائے اللہ۔ قال حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا، کہوں میری قوم ہاؤلائے بناتی، یہ میری بیٹیاں حاضر ہیں۔ کیوں گندے ارادے سے آ گئے ہو؟ بیٹیوں کا کیا مطلب؟ خیال کرنا، یہ بھی مقام دو سمجھ سمجھنا ہے، تاکہ اللہ کریم ہزار ہزار رکعت نوافل کے ثواب سے نواز دے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنی حقیقی بیٹیوں کی آفر نہیں کر رہے، خیال کرنا، ان گندے کردار والے لوگوں کو اپنی بیٹیاں پیش نہیں کر رہے۔ اللہ کا جو پیغمبر ہوتا ہے، یہ امت کا روحانی والد ہوتا ہے، اور جو امت کی عورتیں ہوتی ہیں، یہ پیغمبر کی روحانی بیٹیاں ہوتی ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا، جو تمہارے گھر کے اندر تمہاری بیویاں ہیں، وہ میری روحانی بیٹیاں ہیں، وہ تمہاری حلال ہیں۔ مقام دوستوں سمجھ آئے، خیال کرے، جو تمہارے گھر کے اندر تمہارے نکاح میں عورتیں ہیں، میری روحانی بیٹیاں ہیں، وہ بیٹیاں میری تمہارے لیے حلال ہیں۔ روحانی کیوں؟ حلال کو چھوڑ کر حرام کی نیت سے میرے دروازے پہ آپ پہنچے ہو؟ ہن اطہر لکم، وہ میری روحانی بیٹیاں، تمہاری بیویاں تمہارے لیے پاک ہیں، جیز ہیں۔ فاتقوا اللہ، اللہ کریم سے ڈرو۔ ولا تخزون فی ضیفی، میرے مہمانوں کے سامنے مجھے شرمندہ نہ کرو۔ مہمان کیا کہیں گے؟ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بستی میں کوئی اہمیت نہیں ہے۔ الیس منکم رجل رشید، کیا تم میں سے کوئی بندہ بھی بھلے مانس نہیں ہے؟ کچھ بھی جاؤ ہوئے تو حضرت مولا حسین علی صاحب کا مانس رئیس المفسرین، سند المحدثین، ہماری جماعت کے بانی حضرت مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ بچنے والے اپنی ٹھیٹھ سرکی کے اندر جو لائشاں فرمایا کرتے تھے، وہ سنانے لگا ہوں۔ الیس منکم رجل رشید، تمہارے وچوں کوئی بھی بندے دا پتر نہیں، کہنے لگے لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، آپ کو اچھی طرح معلوم ہے آپ کی جو روحانی بیٹیاں ہیں، ہماری بیویاں، ہمیں اپنے بیویوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ، آپ اچھی طرح جانتے ہیں جو ہم ارادہ نے کرائے ہیں۔ مہمانوں کو باہر نکال۔ حضرت لوط علیہ السلام طرف اٹھے، کال فرمان لگے، لَوْ أَنَّ لِي بِكُمْ قُوَّةً، ہائے کاش تمہارا مقابلہ کرنے کی میرے اندر طاقت ہوتی۔ کیونکہ حضرت لوط علیہ السلام نے اس بستی میں شادی کی ہوئی تھی، یہ حضرت لوط علیہ السلام کے سسرال تھے، حقیقی قوم نہیں تھی۔ وہ صحیح گل پہ اور کیتا ہے نہیں اور کیتا، یہ حضرت لوط علیہ السلام والسلام کی برادری کے بندے نہیں تھے، حضرت نے وہاں شادی کی ہوئی تھی۔ اور جملہ تو میں سنا ہونا ہے، تو سا دوست نہ رہو نہ بجو، معلوم ہو گئے سارے سسرال والوں سے بھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے۔ ایک بات نہیں سمجھ، سسرال والوں سے بھی پورا یقین نہیں کرنا چاہیے، خیال کرے، سارے سسرال ہی چنگے نہیں ہوتے،
پتہ نہیں یہ جملہ ہی میں نے سمجھ آیا کہ یہ سسرال تھے حضرت کے. حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا کاش میری اصل برادری یہاں ہوتی. چلو یار عقیدہ ایک نہ ہو مذہب ایک نہ ہو لیکن برادری والے کم از کم برادری دیکھ کر پھر بھی بندے کا دان کر دیا کرتے ہیں. برادری کا بندہ برادری کو کون چھوڑے. کاش تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی میری حقیقی قوم اور قبیلہ یہاں ہوتا ایسے موقع پر میری امداد کرتے. اوابیلا رکن شدید یا میں ٹھکانا پکڑ لیتا کسی مضبوط قلعے میں. پتھروں کا بنا ہوا مضبوط قلعہ ہوتا مہمانوں کو لے کر اندر داخل ہو جاتا. اب یہ کچی دیواریں مہمانوں کو کیسے بچائیں گی تم ظالموں سے. جب حضرت لوط علیہ السلام بے قرار ہوئے پریشان ہوئے قالو مہمان بول پڑے حضرت ہم انسان نہیں ہے. تساں کون ہو. میں پریشان تھی رب کہ ہم انسان نہیں ہیں. یا لوط انا رسل ربک ہم تو تیرے پروردگار کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں انسانوں کی شکل بنا کر آئے. لئی اصلو الیک یہ جو آپ کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہونا چاہتے ہیں یہ آپ کے قریب بھی نہیں آ سکے گے. دوستوں جھگڑے کی بات ہی نہیں قرآن سامنے دوستوں کے کھلے ہوئے ہیں. حضرت لوط علیہ السلام زندہ پیغمبر زمین کے اوپر نیچے نا وفات کے بعد کی بات نہیں زمین کے نیچے نہیں زمین کے اوپر. دین جھگڑے کا نام تو نہیں ہے دین لڑائی کا نام تو نہیں ہے دین جنگ و جدال کا نام تو نہیں ہے دین تو پیار اور محبت کا نام ہے. اسلام سلامتی سے ہے ایمان امن سے ہے. اسلام اور ایمان تو سلامتی اور امن کا نام ہے پیار اور محبت کا نام ہے. دوستو اگر زندہ پیغمبر حضرت لوط علیہ السلام عالم الغیب ہوتے کہ یہ مہمان فرشتے ہیں انسانوں کی شکل بنا کے آئے ہیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں تھی. اب اپیل کرتا ہوں سارے دوستوں سے بزرگوں سے بھائیوں سے اللہ کا نام جذبے سے لینا ہے میرے سینے میں ٹھنڈ پڑ جائے. عالم الغیب صرف کون ہے. مسجد گون جائے عالم الغیب صرف کون ہے. اللہ کے بغیر کوئی بھی عالم الغیب نہیں ہے. جب زندہ پیغمبر لوط علیہ السلام عالم الغیب نہیں ہے تو پاکستان کے قبروں والے مردے کیسے عالم الغیب بن گئے. یہاں نشانی رکھنی ہے یہاں نشانی یہ 298 صفحے پر نشانی رکھنی ہے. میں پھر کسی جگہ آؤں گا. چودواں پارا صفحہ کھولنا ہے 343 343 وہاں نشانی رکھنی ہے دوستوں نے 343 چودواں پارا سورۃ الحجر چھٹی سطر دیکھیں نا جی آیت نمبر 60 کے بعد ایک سطر رکوع شروع ہو رہا ہے. فلما جاء لوط المرسلون جب کے آ گئے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے حضرت لوط علیہ السلام والوں کے پاس آ گئے انسانوں کی شکل بنا کر. قال حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا انکم قوم منکرون یقیناً تو قوم ناواقف میں تو تمہیں نہیں جانتا. قالوا بل جئناک بما کانوا فیہ یمترون وہ سارا قصہ سورۃ ہود والا وہ سب ملانا ہے. بات جب دی ہو گئی قوم دروازے پہ کھڑی ہے پاگل بن
کر انہوں نے تعارف کرے ہم انسان نہیں ہیں ہم تو رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں حضرت بل جئناک بما کانوا فیہ یمترون ہم آپ کے پاس وہ چیز لے کر آئے ہیں جس میں لوگ شک کیا کرتے تھے بڑا آ گیا تو ہمیں ڈرانے والا عذاب سے نہیں مانتے لے عذاب اس عذاب میں شک کیا کرتے تھے ہم مولے کر آ گئے ہیں وَعَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ ہم آپ کے پاس یقینی چیز لے کر آئے ہیں وَإِنَّا لَصَادِقُونَ یقینا ہم سچ بولنے والے ہیں حضرت آپ نے کیا کرنا ہے لوط علیہ السلام فَاصْرِفْ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ رات کے تھوڑے سے حصے میں رات کے ایک سے ٹکڑے میں تو اپنے اہل و عیال کو لے کر نکل جا متعلقین کو لے کر روانہ ہو جا وقتب ادبارہم اور اپنے متعلقین کے پیچھے چلنا ہے یہ بھی بڑی عجیب بات ہے قرآن میں اور کسی جگہ یہ مضمون نہیں ہے صرف یہاں پر ہے جتنے آپ کے ایماندار متعلقین ان کو آگے چلانا ہے خود پیچھے چلنا ہے عجیب بات لیڈر کو تو آگے چلنا چاہیے رہبر کو تو آگے چلنا چاہیے رہنما کو تو آگے ہونا چاہیے فرشتے کہہ رہے آپ نے پیچھے رہنا ہے حضرت ان کے اپنے اہل ایمان متعلقین کو آگے چلانا ہے اس میں راہ کیا ہے اب آپ میں طرح دیکھیے گا راہ یہ ہے چونکہ خطرہ عذاب والا پیچھے تھا فرمایا حضرت آپ نے پیچھے رہنا ہے تاکہ ایمانداروں میں سے کوئی بندہ عذاب کی طرف واپس نہ پلٹ آئے اللہ نے مسئلہ سمجھا دیا یہاں پر خطرہ ہو قائد کو وہاں ہونا چاہیے بلا یرتفع منکم احد کوئی بندہ تم میں سے پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھے بمسو ہے سو تو مرون اور چلے جاؤ جہاں کا تم حکم دیے جا رہے ہو آج خیال سبق آ گیا اسی ایک آیت کے لیے میں نے محنت کی ہے فرمایا وقصینا الیہ سالک الامر ان تابر ہاؤلاء مکتوب مصبرین ہم نے اس کام کا فیصلہ کر دیا قضینا قضا کر دی فیصلہ کر دیا ہم نے اس کام کا کون سا کام ان تابر ہاؤلاء کہ یہ جو ظالم قوم ہے ان کی جڑ مکتوب مصبرین صبح کے وقت کاٹ دی جائے گی آپ دوستوں نے فیصلہ کرنے قرآن سامنے ہے جب اللہ کریم نے فیصلہ کر دیا حضرت لوط علیہ السلام کی نافرمان بد کردار قوم کی جڑ کاٹنی ہے اللہ نے جب یہ فیصلہ کر دیا اللہ کے فیصلے کو کون ٹال سکتا تھا اللہ قضا کر دے کسی کی جرات ہے کہ اللہ کے فیصلے کو رد کر سکے اب آئیے بارہویں پارے پر کیسے فیصلہ کیا رب العالمین نے یہ میرے سامنے صفحہ 298 قرآن پاک کے الفاظ پانچویں صدر قالوا یا لوط انا رسل ربک حضرت گھبرائیے نہیں ہم آپ کے پروردگار کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں لن یصلوا الیک قوم والے آپ کی طرف نہیں پہنچ سکیں گے فاصلے پہ حلے گا بکت من اللیل رات کے کچھ حصے میں سے اپنے متعلقین کو لے کر چلے جائیے ولا یلتفت منکم احد اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھے الا امراتک سوائے آپ کی بیوی کے بیوی کو ساتھ نہیں لے جانا دس سال ہو گئے درس قرآن کا سلسلہ جاری ہے آپ بازوق ساتھی ہیں میں ایک دورہ تفسیر کی بات کرنے لگا ہوں لیکن بازوق ساتھی غور کریں
اہل کا لفظ آئے ہمارے سنی سمجھتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آپ کا اہل ہے، سنی سمجھتے ہیں حضرت فاطمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل ہے، اہل کا لفظ آئے سنی سمجھتے ہیں حضرت حسن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اہل ہے، اہل کا لفظ آئے سنی سمجھتے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ آپ کا اہل ہے، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو اللہ کے مطہرات کو ہمارے سنی بھی حال نہیں سمجھتے، قرآن کا انداز کیا ہے؟ پھر میں آیت تو نہ لگا ہوں خیال فاصلے لیکن فرمائے اس کو ساتھ نہیں لے جانا، اگر اللہ بیوی کا الگ ذکر نہ کرتا تو اہل میں بیوی بھی شامل ہے، میرے دوستوں نے بات سمجھی ہے قرآن کی نہیں، اہل میں سب سے پہلے کون داخل ہے؟ بیوی، میں نے سبق روک دیا، یہاں ہاتھ رکھیے میں سبق پڑھاؤں گا، پہلا پارا سورت کا نام سورت البقرہ، سورت کا نام سورت البقرہ، دوستوں نے صفحہ کھولنا ہے دس، صرف دس، صرف دس، آیت نمبر 49 کے بعد 50، بڑا آسان حوالہ ہے، 1 2 3 4 5 6 چھٹی سطر ہے، ساتویں وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تنظرون، میرے طرف دیکھیں نا سارے بزرگ سارے دوست، آپ کے ذہن میں قصہ ہوگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے اپنا بیٹا بنایا تھا، قصہ آپ کے ذہن میں ہوگا، اب ہاں نہ بھی نہیں کرتے، میں پریشان ہو گیا، قتل کرنا چاہتا تھا بی بی آسیہ نے کہا قتل نہ کرو اس کو بیٹا بنا لیتے ہیں، قرآن میں قصہ ہے، اب خیال فرعون کی اولاد نہیں تھی، بی بی آسیہ کے کہنے پر فرعون رک گیا، موسیٰ علیہ السلام کو قتل نہ کیا، موسیٰ علیہ السلام کو بیٹا بنا لیا، فرعون کی نرینہ اولاد نہیں تھی، موسیٰ علیہ السلام کو بیٹا بنایا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اب میں ترجمہ کرتا ہوں، وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، اور جب ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم والو ہمارا راستے اللہ نے بنا دیے، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، ہم نے تم کو بنی اسرائیل نجات دے دی، 12 خشک راستوں میں سے گزر کر دوسرے کنارے پر پہنچ گئے، وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، ہم نے فرعون کی آل کو غرق کر دیا، فرعون کی تو اولاد ہی نہیں تھی، آل کہاں سے آ گئی؟ ہاں میرے سوال پر غور کریں گے تو میں بھی یہ بات عرض کروں گا، ہمارے سنیوں نے کیا سمجھا ہوا ہے، دوسروں کو چھوڑیں، سنیوں نے کیا سمجھا ہوا ہے، جب بھی ہم درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی رحمت بھیج، آپ کی آل پر بھی رحمت بھیج، اللہم بارک علی محمد و آل محمد آخر تک، آپ پر بھی اللہ رحمت بھیج، آپ کی آل پر بھی رحمت اور برکت بھیج، آل رسول کا لفظ آئے، آل نبی کا لفظ آئے، آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ آئے، سنی سمجھتی ہے حضرت حسن آپ سے سلم کی آل ہے، حضرت حسین آپ سے سلم کی آل ہے، حضرت علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہے، حضرت فاطمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہے، یہ آل رسول ہے، اور قرآن کہتے ہم نے فرعون کی آل کو غرق کیا، فرعون کی تو اولاد ہی نہیں تھی،
مطلب ہے؟ سوال پر میرے دوست غور کریں گے تو میں جواب عرض کروں گا۔ یاد رکھنا، قرآن آر کہتا ہے پیچھے چلنے والوں کو۔ در سے قرآن ہے، میں رک گیا ہوں دوستوں کی توجہ کی خاطر، آپ کی منت کرتا ہوں، غور۔ اغرقنا لفرعون، ہم نے فرعون کی آل کو غور کیا۔ فرعون غرق ہوا، فرعون کے پیچھے چلنے والے جتنے بھی قوم کے بندے تھے، آل فرعون کو بھی اللہ نے غرق کر دیا۔ قرآن آل کہتا ہے پیچھے چلنے والوں کو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کا ذکر آئے گا، آل رسول، آل نبی، آل رسول کا منع کے لال کے پیچھے چلنے والے ہیں، قیامت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنے والے آمنا کے لال کی آل ہے۔ پتنی میرے درد دل پر ساتھیوں نے اور بھی کیا کہ نہیں؟ سارے صحابہ کرام، ایک لاکھ سے زیادہ سارے صحابہ کرام، یہ بھی آل رسول ہیں پیچھے چلنے والے ہیں۔ سارے تابعین آل رسول ہیں پیچھے چلنے والے، سارے تبع تابعین آل رسول ہیں آپ کے پیچھے چلنے والے ہیں، سارے مفسرین، سارے محدثین، متکلمین، سارے اولیاء کرام آل رسول ہیں نبی پاک کے پیچھے چلنے والے ہیں۔ آل کا معنی پیچھے چلنے والے پیروکار، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت علی، حضرت فاطمہ، یہ بھی آل رسول ہیں۔ آمنہ گلال کی ساری بیویاں بھی آل رسول ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاروں بیویاں بھی آل رسول ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ بھی آل رسول ہیں۔ ایک لفظ صرف ذہن میں رکھنا ہے، پیچھے چلنے والے۔ آل قرآن کس کو کہتا ہے؟ پیچھے چلنے والے۔ اور جو سبق عرض کرنا چاہتا تھا، آل سبق سورۃ ہود، فاصل پیال کبھی من اللیل، صفحہ 298۔ اپنے آل کو لے کر رات و رات چلے جائیے، بیوی کو ساتھ نہیں لے جانا، بیوی آل میں شامل ہے، اس کو الگ سے کر، اس کو ساتھ نہیں لے جانا میرے پیغمبر، خیال کرنا۔ کیوں؟ انہو مصیبہ ما صابہم، یقیناً اس بیوی کو وہ عذاب پہنچ کر رہے گا جو عذاب قوموں کو پہنچنا ہے۔ انہ موعدہم سو، ابھی عذاب کیوں نہیں آتا؟ ابھی آئے نا، حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، فرشتے کہنے لگے حضرت انہ موعدہم سو، ان کے وعدے کا وقت صبح ہے، تھوڑی دیر رہتی ہے، حوصلہ تو کیجیے۔ علیہ صبح قریب، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ کچھ دور تو نہیں ہے، صبح قریب ہے۔ فلما جا امرنا، جبکہ ہمارا حکم آ گیا، جلنا عالیہا سافلہا، جبریل امین نے پر مارا، ساری بستی کو پر پہ اٹھایا۔ اللہ، میں نے سبق روک دیا، میں حدیث پاک ساتھ سناؤں، پہلے بھی آپ کو سنائی ہوگی، پھر یاد کر لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر مبارک سے باہر تشریف لائے، چلتے جا رہے ہیں، جبریل امین سامنے آیا انسان کی شکل میں، ہمارے دادا استاد حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر جوہر القرآن کے اندر لکھا، سارے انبیاء کرام میں سے کسی جبریل اصلی شکل میں نظر نہیں آیا تھا، آمنہ کلال صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل پوری زندگی میں دو دفعہ اصلی شکل میں نظر آیا۔ آپ نے فرمایا جبریل ایک موقع کھڑا ہو، اصلی شکل مجھے دیکھا، انسان کی شکل میں ہے تو، حضرت آپ برداشت نہیں کر سکیں گے؟ نہیں، میری خواہش ہے۔ اچھا، میں اصلی شکل میں ظاہر ہوتا ہوں حضرت، زمین سے لے کر پہلے آسمان تک، اس کو کہتے آسمان دنیا، پہلا آسمان، 500 سال کا سفر ہے،
جبریل اس کی شکل میں آیا، زمین سے لے کر اوپر والی فضا ساری کو جبریل نے اپنے جسم سے گھیرا ہوا تھا۔ جس طرح آپ دیکھتے ہیں جبریل کا وجود نظر آ رہا ہے، اللہ آپ پر وحی طاری ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد کبھی اسمبلی جبریل انسان کی شکل بن گیا، چھوٹی شکل بن گیا جیسے انسان کا جسم ہوتا ہے۔ عرض کرنے لگا حضرت میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، آپ میرا سر وجود دیکھ کر برداشت نہیں کر سکیں گے، اللہ نے میرے 600 پر بنایا ہے، اتنا بڑا وجود آپ برداشت نہیں کر سکے۔ اللہ نے میں جبریل کے 600 پر بنائے ہیں، ابھی تو میں نے 2 پر کھولے تھے، 598 پر تو میں نے کھولے ہی نہیں تھے۔ اگلا حدیث پاک کا جملہ سنے حیران ہو جائیں۔ جبریل کا لگا حضرت اتنا بڑا میرا وجود، 2 پر میں نے کھولے تھے 600 پروں میں سے، اور میکائیل فرشتے کا وجود اللہ نے میں جبرائیل سے بھی بڑا بنایا ہے۔ جبرائیل نے فرمایا، ساری نافرمان کو مالی بستی کو اٹھایا آسمان تک لے گیا۔ مفسرین کرام نے لکھا کہ بستی والوں کی آوازیں آسمان والے فرشتے بھی سننے لگ گئے، چیخوں پکار اوپر جا کر الٹایا، قرآن کے لمحے نہ اوپر والے حصے کو نیچے کر دیا، ہم کرنا من سجیل، اور ہم نے اس بستی پر پتھروں کی بارش برسائی، پتھر کی کون سے من سجیل، آگ پر پکے ہوئے پتھر، پہاڑی پتھر نا، یہ اینٹ ہے آگ پر پکی ہوئی، سجیل کہتے ہیں آگ پر پکی ہوئی چیز۔ اس میں راز کیا ہے؟ کچا ڈھیلا لگ جائے، زخم ہو جائے، وہ زخم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے، آگ پر پکی ہوئی چیز کا زخم لگ جائے جلدی ٹھیک نہیں ہوا کرتا۔ لوہا ہے، چھری ہے، آگ پر پکی ہوئی ہے، اینٹ آگ پر پکی ہوئی ہے، اس کا زخم جلدی ٹھیک نہیں ہوتا۔ سجیل آگ پر پکے ہوئے پتھروں کی بارش منصوب لگاتار، اللہ یوں نہیں ایک دفعہ برسی اور رکی نانا، لگاتار بارش برستی رہی۔ مصوما کا رب کا ہر پتھر پر نام لکھا ہوا تھا، تمہیں فلاں پر کردار کو جا کر لگنا ہے۔ آپ سے میرا سوال ہے، محبت سے جواب دیجئے گا، اللہ آپ پر راضی ہو جائے، اللہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ اگر نشانے پر لگنے والے انسان میسائل بنا سکتا ہے، آپ کے علاقے کے قریب ہے ٹلی چوگیاں، جہلم کا علاقہ، یہاں سے میزائل فائر کرتے ہیں ہمارے سائنسدان۔ اب آپ نے تو علاقہ نہیں دیکھا، میں تو ماشکیل تک گیا ہوں، دال بدین تک گیا ہوں، نوکنڈی تک گیا ہوں، ایران کی سرحد تک، یہ سارے بلوچستان کو کراس کرتے ہوئے گوادر سے آگے وہ میزائل سمندر میں جا گرتے ہیں۔ ٹلی چوگیاں سے چلا اور کہاں میزائل جا کر گرا؟ اللہ اگر آج انسان نشانے پر لگنے والے میزائل بنا سکتا ہے، تو نشانے پر لگنے والے اللہ پتھر کیسے نہیں بنا سکتا؟ غرور تھا نمود تھی، ہٹو بچو کی تھی صدا، اور آج تم سے کیا کہوں، لات کبھی پتہ نہیں۔ فرمایا وما ہی من الظالمین بے بعید، یہ جو مکے والے ظالم وہ تباہ شدہ بستی ان سے کچھ دور نہیں ہے۔ نقشہ اٹھائیے، آج بھی موجود ہے ڈیڈ سی، بحیرہ مردار، اور پوری دنیا کے جو سمندر ہیں ان سے اس سمندر کا رابطہ نہیں ہے، سائنسدان حیران ہے، اور اس قدر لمکی آتا ہے اس سمندر میں جو پانی وہاں سے ابھرا تھا۔ جبریل نے پروارا بستی کو اٹھایا، کوئی چیز اس میں ڈوب نہیں سکتی اور کوئی چیز اس میں زندہ نہیں رہ سکتی۔ بڑے بڑے ماہرین نے مچھلیاں پکڑ کر، سمندر کے جانور پکڑ کر،
اس بھیرے مردار کے اندر چھوڑے جاندار چیز اندر جائے فوراً مر جاتی ہے۔ آج بھی بخارات اٹھ رہے ہیں زہریلے قسم کے، اللہ کریم نے کائنات والوں کی عبرت کے لیے وہ سیاہ پانی آج تک محفوظ رکھا ہوا ہے۔ آیت یا کیجیے کسینا الیہ ذالک الامر، میں اللہ کی قضا یہ تھی نافرمان بستی کو تباہ و برباد کرنا ہے، محبت سے مجھے جواب دے دیجیے، اللہ برہم سے مالا مال کر دے۔ اللہ نے جب تباہ کرنے کا فیصلہ کر دیا قضا، اللہ کی قضا کو کون ٹال سکتا تھا؟ بائیسواں پارا دوستوں نے صفحہ کھولنا ہے 557۔ دوسری سطر ایک اور قضا کہان سنا اللہ کی قضا، دوسری سطر آیت نمبر 12 کے بعد تیرا فلما قضینا علیہ الموت ما دلہم علی موتہ الا طاقۃ الارض۔ 557 صبا سورۃ سبا 22واں پارا، میں طرف دیکھیے گا، میں پہلے جملہ عرض کر دوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کو بلایا، بیت المقدس امیر ہو رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام نگرانی کر رہے ہیں، عصا کی ٹیک لگا لی ہے، شابش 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 جلدی کرو جلدی، اینٹ لے آؤ فلاں چیز، یہ وہ جنا پتھر لا رہے ہیں کام کر رہے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں فلما قضینا علیہ الموت، ہم نے سلیمان علیہ السلام پر موت کا فیصلہ کر دیا۔ قضینا، اللہ قضا کرے کوئی بھی نہیں ٹال سکتا، قضینا۔ اسی حالت میں کھڑے ہیں جنا کام کر، جلدی کرو جلدی جلدی، حضرت دیکھ رہے ہیں مراقبے میں کھڑے ہیں، وہ لمبا مراقبہ ہو رہا ہے۔ اب غریب آنے کی ضرورت کی نات کو نہیں ہوتی تھی، کام سناتن کاملا پورا سال وجود مبارک کھڑا رہا، قریب تو آ نہیں سکتے۔ مات اللہ ملا موتی، حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے متعلق جنوں کو کسی نے بھی نہیں بتایا، اللہ کس نے بتایا؟ الا طاقۃ الارض، زمین کی دیمک نے سیوی جو لکڑی کھایا کرتی ہے، اللہ وہ کیا کرتی رہی؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی کو کھاتی رہی، منساتا جسم نا، جسم نا تا بولو جسد ہو جسم کھاتنا نا تا بولو منساتا ہو، حضرت سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی کو کھاتی رہی وہ دیمک۔ مسئلہ اللہ نے سمجھا دیا، اگر کوئی کیڑا کوئی مکوڑا کوئی زمین کی مٹی حشرات اللہ پیغمبر کی جسم کو کھا سکتے ہوتے، اللہ وہ ذکر بھی قرآن میں کر دیتا، لاٹھی کا ذکر کیا جسم کا نہیں کیا۔ مسئلہ سمجھا دیا، وفات کے بعد تا قیامت پیغمبر کا جسم محفوظ اور معطر اور ترو تازہ رہتا ہے۔ لفظ بھی سناتا ہوں عربی کے، اور ایک جملہ اور بھی سناتا ہوں، حضرت عمر سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ فرماتی ہے وضع تو یدی علی صدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم ماتا فمرت بی جمعن آکل و دوزا فلم یذبرہ المسکمی یدی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسر وفات ہوئی، حضرت عمر سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی
وفات والے دن حضور کے سینے پہ یاد رکھا سینہ. آپ کو بھی تین لفظ میں گائے بغیر سنایا کرتا ہوں. ایمان اور یقین اور عقیدہ ہمارا یہ ہے تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ بھی بے مثال, سینہ بھی بے مثال, مدینہ بھی بے مثال. یہ کوئی معمولی نسبت تو نہیں ہے. پسینے کی نسبت آپ سے, سینے کی نسبت مدینے کی نسبت, وہ آئے ہیں جہاں میں رحمت للعالمین پر کر, وہ آئے ہیں جہاں میں رحمت للعالمین پر کر, شفیع المذنبین ہو کر امام المرسلین پر کر. قدم بوسی کی دولت مل گئی تھی چند ذروں کو, قدم بوسی کی دولت مدینہ طیبہ کی مٹی خراب ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کو قید کرو, 30 کوڑے مارو. حضرت نے سخت سزا, جملہ سنیے سبحان اللہ, کہنے کا وقت آ گیا آپ کو کھل نہ کیجیے گا. امام مالک نے فرمایا یہ تو میں نے کم سزا تجویز کی ہے, اتنے کوڑے اور دورے مارو. یہ کہتے ہیں مدینہ شریف کی مٹی صحیح نہیں ہے. بھلا جس مٹی پر میرے محبوب کے قدم لگے ہوں وہ کیسے خراب ہو سکتی ہے؟ آئیے اور ایک اور جملہ سناؤں. سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہمارا عقیدہ, ہماری جماعت کا عقیدہ, باہر کا موسم ہو, دوستوں کو مثال سنایا کرتا ہوں, باہر کا موسم ہو, صبح سویرے کا وقت ہو, گلاب کا پھول صبح سادے کے وقت, نسیم خوشگوار بھی چل رہی ہو, ٹھنڈی میٹھی ہوا, شبنم کے قطرے بھی گلاب کی پتیوں پر موجود ہوں, رب کائنات کی قسم گلاب کا پھول باہر کے موسم میں صبح سویرے شبنم کے قطروں سمیت ٹھنڈی میٹھی ہوا میں جھولتا ہوا اتنا تر و تازہ نہیں ہوتا جتنا وفات کے بعد پیغمبر کا جسم مبارک تر و تازہ ہوتا ہے. اس نے حضرت کے عصا اور لاٹھی کو کھانا شروع کر دیا, کھاتی کر سال گزر گیا, لاٹھی کھوکھلی ہوئی, جب کھوکھلی ہونے کے بعد عصا ٹوٹا, فلما خرا, حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم مبارک گر پڑا. حضرت گرے, او ہو, جنوں کا رادا اٹھو گیا. پہلے جن کہا کرتے تھے ہم عالم الغیب ہیں, آج بھی لوگ کہتے ہیں چوری ہو گئی نا ملک صاحب, وہ فلاں عامل کے پاس جاؤ. ہاں جی, نے کہا 5,000 روپیہ لوں گا, کالا بکرا لے آؤ کوارا. یہ جملہ نہیں سمجھا تھا, کالا بکرا کوارا, اس کے لو کے ساتھ میں حساب کروں گا, جنہ سے پوچھ کر بتاؤں گا تیرا چور کون ہے. جن غیب جانتے ہیں, یہ 1,000 روپے فیس لے کر کالے بکرے کے حرام اور ناپاک پلید خون کے ساتھ حساب کر کے جنوں کو عالم الغیب سمجھنے والا عامل جھوٹا ہے, اللہ کا قرآن سچا ہے. اللہ نے فرمایا تبینت الجن, جنوں کا راہ آؤٹ ہو گیا. اللہ کانو یا لمون الغیب, جن غیب جانتے ہوتے فما لبسوا فی العذاب المہین, پورا سال اس ذلت والی سزا میں نہ رہتے. جن تو اللہ کے گھر کی تعمیر
جبریل کو اپنے لیے سزا اور عذاب سمجھ رہے تھے. اگر جبریل جانتے ہوتے حضرت سلیمان علیہ السلام پر ہم نے موت کا فیصلہ کیا تھا, پہلے دن جن کام چھوڑ کر بھاگ جاتے, پورا سال کام کرنے کی ضرورت نہ ہوتی. اللہ کی شان, ایک سال گزرا, اصا کھوکھلا ہوا, ٹوٹا, حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم مبارک نیچے گر پڑا. جس روز جسم مبارک نیچے گرا, اصا ٹوٹا, اسی روز بیت المقدس کی عمارت بھی مکمل ہو چکی تھی. دونوں کام ہو گئے. مسئلہ کیا سمجھ آیا؟ یہ خیال کرے متا سین چوے دوستاں دے جو اللہ دے نبیاں نوں اُتو اُتو موت آندی اے وچو جیندے ہون نے, اے وچو والی گل کوئی نہیں رہی, پر سر کی نہیں سمجھ آئی. ابا وچو جیندے ہون نے, اوپر اوپر سے موت آتی ہے, اندر سے زندہ ہوتے ہیں. اگر جسم مبارک اندر سے زندہ ہوتا, جسم مبارک کبھی بھی نیچے نہ گرتا. یہ قرآن پاک کے لفظ ہے, جیسے انبیاء علیہ السلام کو اوپر سے موت آتی ہے, اندر سے بھی موت آتی ہے. ایک مسئلہ یہ بھی حل ہو گیا. اگر موت کا لفظ بے ادبی ہوتا, گستاخی ہوتا, توہین ہوتا, اللہ خود اپنے نبی کے لیے موت کا لفظ استعمال نہ کرتا. فلما قضینا علیہ الموت, ایک مات اللہم علی موتہ, دو دفعہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے موت کا لفظ آیا ہے. ہاں, اللہ کے لیے موت ماننا کفر ہے. جملہ دوستوں کو سنانا چاہتا ہوں, اللہ کے لیے جو انسان کہے اللہ پر موت آئے گی, نا اللہ یعوذ باللہ, توبہ توبہ, اللہ کے لیے موت ماننا کفر ہے, اور اللہ کے بغیر ہر کسی کے لیے موت ماننا ایمان ہے. یہ بھی مسئلہ سمجھ آ گیا کہ جناب علم الغیب نہیں. یہ بھی مسئلہ سمجھ آ گیا, انبیاء علیہ السلام کے جسم موت کے وہاں پر ہوتا تھا اور محفوظ رہتے ہیں. یہ بھی مسئلہ سمجھ آ گیا, انبیاء علیہ السلام کی زندگی وفات کے بعد دنیا والی نہیں ہوتی, جنت والی اعلیٰ زندگی ہوتی ہے. میں نے لفظ کیا دوستوں کو دکھانا تھا, قضینا, قضا, اللہ قضا کر دے تو اللہ کی قضا کو کوئی روک سکتا اور ٹال سکتا نہیں. 24واں پارہ, سورت کا نام سورت الزمر. ایک اور آپ کو اللہ کا فیصلہ سناؤں, صفحہ 600, پورا 600, پورا 600. ایسے تھک گئے ہو؟ نہیں. ایک دو تین چار پانچ, چھٹی صفحہ, آیت نمبر 41 کے بعد 42. اللہ یا بابا فل انفس حین موتہا اللہ غریب روحوں کو کھینچ لیتا ہے, قبض کر لیتا ہے, ہین موت ان کی موت کے وقت. والتی لم تمت فی منامہا, اللہ غریب نیند کے وقت بھی ان کی روحوں کو کھینچ لیتا ہے جن کی موت کا وقت نہیں آیا. اب میں آسان جملہ سناؤں گا, لیکن ایک میں محنت کرتا ہوں, دوستوں کی دیکھنا میری طرف ہے, نیچے نہیں, یہ میرے دو ہاتھ ہیں, یہ بندہ سونے والا ہے, میرا بائیں ہاتھ, یہ سونے والا بندہ ہے نیند میں, یہ بائیں ہاتھ, یہ فوت ہونے والا بندہ ہے. اللہ کریم نیند والے بندے کی روح بھی کھینچ لیتا ہے, فوت ہونے والے کی روح بھی کھینچ لیتا ہے. دو فرق ہیں, دو فرق. ایک فرق, سونے والے کی روح کا تعلق باقی ہے, سانس لے رہا ہے, خوراکیں لے رہا ہے, پیرو تبدیل کر رہا ہے, کھانا ہضم ہو رہا ہے, یہ سو رہا, سونے والا اس کی روح کا تعلق ہے, اور فوت ہونے والے کی روح کا تعلق جسم سے باقی نہیں رہا. اگلا
خیال سے اگر اللہ سونے والے بندے کی روح کا تعلق ختم کر دیتا لوگ مردہ سمجھ کر دفن کر دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں نے غور نہیں کیا، اگر سونے والے کی روح کا تعلق نہ ہوتا تو لوگ مردہ سمجھ کر دفن کر دیتے نا۔ تعلق باقی رکھا، سانس جا رہی ہے، پراٹھے لے رہا ہے، پہلو تبدیل کر رہا ہے، کھانا سم ہو رہا ہے، ایک فرق یہ سونے والی گروہ کا تعلق ہے، فوت ہونے والی گروہ کا تعلق نہیں رہا۔ اور دوسرا فرق یہ آیت کو دیکھیے گا، بھائیوں سے کلتی اللہ کریم روک لیتا ہے ان روحوں کو قضا علیہ الموت، جن پر اللہ موت کا فیصلہ کر دے تبا ان گروہوں کو بند کر کے رکھ دیتا ہے۔ اللہ قضا کرے بند کرنے کی روح کون واپس لا سکتا ہے؟ سے کلتی یہاں ہاتھ رکھیں، مہربانی فرمائیں، یہ ابھی میں نے پوری کرنے آئے تھے، 22 پارا کھول دی سورت فاتر صفحہ ہے 563 آیت نمبر 2، پہلی مکمل دوسری شروع، سورت فاتر صفحہ 563۔ کیا اللہ ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها، مانا سنیے گا، مانا ما یفتح اللہ للناس من رحمت، اللہ کریم انسانوں کے لیے رحمت کھول دے، فلا ممسک لها، اس رحمت کو بند کرنے والا کوئی نہیں۔ اللہ رحمت کھول دے لوگوں کے لیے، بند کرنے والا رحمت کو کوئی نہیں۔ وما یمسک اللہ کریم بند کر کے رکھ دے رحمت، فلا مرسل له من بعده، اللہ کے بند کرنے کے بعد رحمت کو کھولنے والا کوئی نہیں۔ اب میری طرف دیکھیے گا تو میں آپ کو جملہ سناؤں گا بزرگوں کو، اللہ رحمت کھول دے بند کرنے والا کوئی نہیں، وما یمسک اللہ جس کو بند کر کے رکھ دے اس کو کھولنے والا کوئی نہیں۔ یا لفظ آیت میں ما یمسک فلا مرسل، ما یمسک یہاں بھی یہی آیا ہوا ہے سبق میں 600 صفحہ، فیمسک صفحہ 600 جو الفاظ وہاں تھے وما یمسک، یہاں بھی اللہ نے صفحہ 600 میں اللہ اللہ بند کر دے کھولنے والا کوئی نہیں، یا بلا فیم سے کلتی کبا علیہ الموت، اللہ جس پر موت کی قضا کر دے، موت کا فیصلہ کر دے، یوم سے اللہ اس روح کو بند کر کے رکھ دیتا ہے، اللہ بند کر دے آخر پتا نہیں واپس کون واپس لا سکتا ہے۔ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور جو بندہ سویا ہوا ہے جس پر موت کا بھی فیصلہ نہیں ہوا، ان روحوں کو اللہ واپس بھیج دیتا ہے ایک وقت مقرر تک، جب تک موت نہیں آئی سونے والے کی روح واپس آ رہی ہے۔ اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، اس بات میں بڑی نشانیاں ہیں، فائدہ اس قوم کو ہوگا جو غور فکر سے کام لیتے ہو۔ سنانا کیا چاہتا تھا، اللہ قضا کر دے فیصلہ کر دے، اللہ کے فیصلے کو کون ٹال سکتا ہے؟ جب اللہ کے فیصلے کو کوئی ٹال نہیں سکتا، اگلا جملہ، تو پھر اللہ کی قضا پر انسانوں کی رضا ہونی چاہیے۔ ہم کیوں بے چین اور بے قرار ہو رہے ہیں جب اللہ کے فیصلے کو ہم ٹال ہی نہیں سکتے؟ قضا ہو اللہ کی طرف سے، انسان کی طرف سے رضا ہو، تو پھر اللہ کی اس بندے پر سنا ہوتی ہے۔ ایک پہلو میں نے عرض کر دیا، دو انشاءاللہ زندگی ہوئی، سنا اور رضا والے اگلے درس میں عرض کروں گا۔ ربنا تقبل منا
انہاں کا کو